جانم یا حسین، جانم یا حسین، حسین حسین، جانم یا حسین، جانم یا حسین، جانم یا حسین، حسین. گلگت بلتستان بھر میں چہلم امام حسین علیہ السلام عقیدت و احترام سے منایا گیا، مجالس اور ماتمی جلوس برآمد. گلگت، سکردو، ہنزہ نگر، غزر سمیت دیگر علاقوں میں مجالس کا انعقاد کیا گیا. بلتستان ڈویژن کے چاروں اضلاع میں شہداء کربلا کے چہلم کے موقع پر 800 سے زائد جلوس برآمد ہوئے. ہم چلیں یا رکیں، جہاں کے ساتھ بھی، جہاں کے بعد بھی، جہاں کے ساتھ بھی، جہاں کے بعد بھی، بادشاہ ہمارا یا حسین. جانم یا حسین، جانم یا حسین، جانم یا حسین، حسین حسین، جانم یا حسین، جانم یا حسین، جانم یا حسین، حسین حسین، بادشاہ بادشاہ. آئی جی پی ثناء اللہ عباسی نے گلگت بلتستان کے تھانوں اور پولیس دفاتر میں سگریٹ نوشی پر پابندی عائد کر دی ہے. آئی جی پی نے علاقے کو منشیات سے پاک کرنے کے لیے قدم اٹھایا ہے. پابندی کا اطلاق حوالات کے قیدیوں پر بھی ہوگا. سگریٹ نوشی پر پابندی کے احکامات سے تمام ضلع پولیس سربراہوں کو تحریری طور پر آگاہ کر دیا گیا ہے. فوری عمل درآمد کی بھی ہدایت کی گئی ہے. آغا راحت حسین الحسینی نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں ہمیں متنازع کہا گیا، لیکن ہماری زمینوں پر قبضے کیے جا رہے ہیں. ترقیاتی منصوبوں کے لیے آنے والا پیسہ وزیر اعلیٰ کی جاگیر نہیں، جو من پسند علاقوں پر خرچ کرے. آئینی حقوق میں مسئلہ کشمیر رکاوٹ ہے تو متنازع علاقے کو حقوق دیے جائے. ترجمان ایم ایس ایف نے کہا ہے کہ راجہ جہانزیب کی 5 سالہ کارکردگی صفر ہے، انہیں مستعفی ہو جانا چاہیے. یاسین کے عوام کی بدقسمتی ہے کہ انہوں نے ایک ایسے شخص کو منتخب کیا جس کو آج تک سرکاری محکموں کی پالیسی اور کام کا پتہ نہیں. صوبائی حکومت کی بہتر پالیسی کی وجہ سے یاسین میں ہسپتالوں کی حالت بہتر ہو چکی ہے.